किस आपका रेड लाइन क्या है। तो जब वो लोग किस आपका रेड लाइन क्या है। तो जब वो लोग जो आइन की बुनियाद पे पोजीशन पे बैठे हैं, अगर कोई प्राइम मिनिस्टर है, कोई जनरल है, या कोई जो है ना पुलिस ऑफिसर है, या कोई गवर्नमेंट की जिस भी पोजीशन पे बैठा है, आइन के ओहदे की वजह से बैठा है, और वो आके उस आइन की हुदूद की पेरीमीटर की इंसल्ट करता है, तो वो आर्टिकल 6 का मौजिद करार होता है। आपने क्या किया? आपने हमें ये मैसेज दिया कि तुम कुछ नहीं हो। आपने खैबर पख्तूनख्वा की पूरी आवाम को मैसेज दिया कि हम जो करना चाहते कर सकते हैं। मैं आपको एक और बात करता हूं, अपनी ओहदों से जो आईनी ओहदे आपको दिए गए हैं, ओहदे छोड़ दो, दिखाओ जहां आपने करना है, फिर हम दिखाते हैं कि कैसे होता है। आइन का और कानून का सहारा लेके आप हमारी इंसल्ट करते हो, मजबूर करते हो कि हम उस हद तक जाएं कि हम बंदूक उठाएं। देखिए, उस हद तक आप हमें दीवार से लगा रहे हो। वो दीवार जो आप हमारे साथ आप कर रहे हो, यकीन जा रहे हैं, तुमने तो अपनी तरफ से हरकत की, तुमने फेडरेशन के खिलाफ एक बहुत बड़ा जारहियत की, तुमने अमलन तौर पर पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश की है। हम पाकिस्तानी हैं, हम आइन पे यकीन रखते हैं, हम कानून पे यकीन रखते हैं। हम चाहते हैं हमारा लीडर अगर इस वक्त जेल में है तो वो बेगुनाह जेल में है। अगर हम उसकी रिहाई की बात करते हैं तो हम उसके लिए इंसाफ मांगते हैं। उसके साथ जुल्म हो रहा है, उसके खिलाफ जितने केसेस बनाए गए हैं इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन इस वक्त जो हमारी तहरीक तो किस लिए थी? मैं अपनी पूरी पाकिस्तानी कौम से पूछना चाहता हूं कि जो इस वक्त ये अमेंडमेंट ला रहे हैं, ये 56 अमेंडमेंट है, 56 तकरीबन, ये कॉन्स्टिट्यूशन को पूरा उसका शिकल और हुलिया बिगाड़ रहे हैं। और 56 अमेंडमेंट में आपकी वो आर्टिकल्स भी हैं, आर्टिकल 8, आर्टिकल 199, और वो भी आर्टिकल्स हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजन, उसको भी ये इसको स्क्वीज कर रहे हैं, इसको खत्म कर रहे हैं। यानी आपके पास ये राइट नहीं होगा कि आपने जहां इज्तिमा करना है, जहां आपने अपनी मर्जी से पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करनी है, जो आपकी आजादी है उसको सलब कर रहे हैं। हम अपनी आजादी के लिए, ये पाकिस्तान तरीके साहब जो है सिर्फ अपना एजेंडा नहीं है, पूरी पाकिस्तानी कौम का एजेंडा है। हमने अगर ये आवाज उठाई है और निकले हैं तो इसलिए निकले हैं कि हम कोई भेड़ बकरियां नहीं है, हम कोई जानवर नहीं है कि हम इस तरह आप हाँकते रहो और जिस तरह कहोगे। हम अपने आईनी हुदूद के लिए निकले थे, ये हमारा आईनी और कानूनी हक है। निकले थे, निकलेंगे, न रुकेंगे न झुकेंगे, लड़ेंगे अपने आईनी हुकूक की। याद रखें, मैं जो कहता हूं मैं दिल से कहता हूं, मैं वर्बली जो अल्फाजी नहीं करता। जिस तरह दुरानी साहब कहता है, हमें भी तकलीफ होती है कि जिस तरह आपने हमारे आवाम को जलील किया और हमारे आवाम को मैसेज दिया कि तुम 2 टक्के के नहीं हो। मैं आईजी इस्लामाबाद से पूछता हूं, जुर्रत है तो करो, ये वर्दी उठा लो, मैं तुम्हें दिखाता हूं कि तुम्हारी औकात क्या है। लेकिन अपनी वर्दी को, अपनी पोजीशन को आप जो है ना अपनी मजलूम आवाम के ऊपर जो जुल्म सिताते हो, और फिर जो है ना एक फेडरेशन के खिलाफ तुम जो है ना हमले करते हो, तो इसको किसी तौर पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मैं इसलिए जो इस वक्त हमारे खैबर पख्तूनख्वा की आवाम चुकी है, मैं दुरानी साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने कम अज कम यहां हमें एक मरहम रखने की एक कोशिश की है, आपने जितनी भी की है। और ये इनके असरात बहुत दूसरे से होंगे, ये नहीं है कि ये खत्म हो जाएंगे। और ये अभी चीफ मिनिस्टर का मसला भी नहीं रहा, अब अभी ये हर इस सूबे की उसका, लेकिन फिर भी चूंकि हम एक पूरी फेडरेशन की पार्टी है, पूरी पाकिस्तान की पार्टी है, हम सूबाइयत पे यकीन नहीं रखते, हम कोई ऐसी बात नहीं करना चाहते, हम आईनी पाकिस्तान को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। हमारे जो बुनियादी 5 नुक्ते हैं कि हम चाहते हैं कि मुल्क में सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो, आइन की बालादस्ती हो। हम चाहते हैं कि एक आजाद दिया हो और इस दिए में किसी किस्म के इंटरफेरेंस का हक ना हो। हम पार्लियामेंट चाहते हैं, हम वो पार्लियामेंट चाहते हैं कि जिसके पास इख्तियार हो, लेकिन वो सही जमहूरी पार्लियामेंट हो, अवाम के वोटों से मुंतखब पार्लियामेंट हो। हम चाहते हैं कि सिविल सुप्रीमेसी हो,
اور ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو. یہ ہمارا مطالبہ ہے. پنجاب ہمارا ہے، پنجاب کی بھائیوں کے ساتھ ہمارا محبت کا رشتہ ہے، لیکن ہم جب پنجاب جاتے ہیں وہاں ہمارے لیے رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہے. ہم جائیں گے، یہ محبتوں کے تعلق ہمارا کوئی نہیں روک سکتا. ہم سندھ جائیں گے، ہم بلوچستان جائیں گے، ہم کشمیر اور گلگت بلتستان جائیں گے. ہم سب ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. لیکن جو یہ کوشش کر رہی ہے، جس طرح یہ خواجہ صاحب دھمکیاں دے رہے ہیں، اور جس طرح جو ہے نا یہ اس وقت حکومتی وزراء دھمکیاں دے رہے ہیں، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں جو ہے نا ڈرائے دھمکائے. اور ہمیں ابھی اور کچھ انہوں نے پتہ نہیں کوئی ریڑی کی کچھ پتنی افغان بیچاروں کو پکڑا ہے اور اس سے ایڈورٹائزمنٹ چلا رہے ہیں. بھائی تمہاری ایڈورٹائزمنٹ سے نہیں ہوگا. یہ آپ اپنے بڑے سیلاب کو جو ہے نا دکھا رہے ہیں کیونکہ یہ افغانی ہے، اور پتہ نہیں کہاں سے زبردستی اور زور سے اس کے اوپر تشدد کر کے آپ بیانات دلوا رہے ہو. آپ کی اس قسم کی روی نے تو 8 فروری میں آپ کو شکست دے دی. آپ تو پھر جو ہے نا جس طرح 45 کو اپنے 47 میں چینج کیا، آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ اس ملک کو کس طرح لے کے جا رہے ہو؟ ہم یہ بات میں آج ایک کلیئر کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، بینگ تحریک انصاف ہم نے کل بھی ڈیسائیڈ کیا ہے پولیٹیکل کمیٹی میں، نہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹیں گے، نہ ڈریں گے، نہ جھکیں گے. اپنے حق کے لیے آخری حد تک لڑیں گے. یہ ہمارا ملک ہے، اس میں ہمیں یہ قانون اور آئین اجازت ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں گے. کوئی ہمیں نہیں روک سکتے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس پہ جو بھی ہے میں تمام سیاسی پارٹیوں سے یہ امید رکھتا ہوں کہ اس وقت جو اس صوبے کے ساتھ رویہ رکھا جا رہا ہے کہ نہ ہمارے فنڈ دیے جا رہے ہیں، نہ ہمارے جو کمٹمنٹ ہے فاٹا کے ساتھ وہ پورے ہو رہے ہیں، نہ جو ہے نا ہمارے ساتھ ستیرے ماحول سلوک ہو رہا ہے. اور چونکہ تحریک انصاف کی حکومت ہے ادھر، تو اس سے بدلہ لینے کے لیے ہر وہ وفاقی حکومت حرکت کر رہی ہے کہ وہ جو ہے نا ہمیں محروم رکھے. انشاءاللہ ہم اپنے عوام کو یقین دہانی کرتے ہیں کہ آپ کے حقوق کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی ہر فورم پہ لڑیں گے. دیکھیں، سب سے پہلے تو بات یہ کہ کیا جو ہم نے اعلان کیا تھا، ہماری صوبے کی جو قیادت تھی یا لیڈرشپ تھی، وہ ڈی چوک پہنچ گئی کہ نہیں پہنچی؟ ہمارا تو کوئی درنے تک کا تو ایران تو نہیں تھا کہ ہم نے کوئی درنے کا اعلان کیا. یہ تحریک تو ایک مسلسل جدوجہد ہے، تو جاری ہے، یہ تو ختم نہیں ہوئی. اور ہمیں خوشی اس بات پہ ہے کہ اس وقت لائر نے جو موومنٹ شروع کیے، اور جو کل اسلام آباد میں لائر کے ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے، ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، اور ہم اپنے لائر کے ساتھ کھڑے ہیں اس موقع پہ. تو ہماری تحریک تو بڑھتی جا رہی ہے. اس وقت تو لائر بھی ہم اس کے ساتھ بھی انگیج کریں گے. تو یہ جو کچھ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، یہ بیسیکلی وہی لوگ ہیں جو کہ پی ٹی آئی کی مخالف ہے. اور 21 تاریخ تک عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی کا رابطہ منقطع ہے. اگر اس دوران آئینی ترمیم آتی ہے تو پی ٹی آئی کا کیا پلان ہے؟ دیکھیں، ایک تو ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے، اس پہ ہماری ہر دن میٹنگ ہوتی ہے، اس پہ پوری ڈسکشن ہوتی ہے، اور اس میں ڈیسیجن لی جاتی ہے. تو ہم جو بھی ڈیسیجن لیں گے ہم نے پولیٹیکل کمیٹی کو اس کی لیں گے. سر جی بتائیے گا، ضروری صاحب نے ذکر کیا کہ نوجوانوں کو یہاں پر بلایا کیس بھی نہیں چلے گا، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی ایم نے ضلع خیبر میں پشتون کو بھی عدالت کے جگہ لگانے کا فیصلہ کر دیا ہے. تو کچھ دن پہلے پشاور پولیس نے وہاں جا کر نوجوانوں پر کیس کی تحاشی شروع کی ہے، فائرنگ کی ہے، اور آئندہ بھی وہ خطرات محسوس کر رہے ہیں. پشاور پولیس کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ یہ اقدام کس طرح کیا گیا ہے، اور کیا 11 اکتوبر کے جرگے میں کوئی رکاوٹ تو نہیں کھڑی کر دی جائے گی؟ جرگہ ہوگا. میں اس کے اوپر رسپونڈ کر دوں. اچھا، ایسا ہے کہ اس کے اوپر پروونشل گورنمنٹ کی کلیئرٹی آئی ہے، اور وہ جو لیٹر آیا تھا انٹیریئر منسٹری کی طرف سے ڈائریکٹ آئی جی کو، اور آئی جی اور چیف سیکرٹری چونکہ ان کے نمائندے ہیں اور ان کے تھرو ہوا تھا. اس دوران جو ہے ہمارے چیف منسٹر صاحب نے ان کے ساتھ انگیجمنٹ بھی کی ہے، اور ان کو ایشور کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس طرح نہیں ہوگا. مین وائل آپ کو پتہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ان کے اوپر بین لگائی گئی ہے اور ان کو قلعدم قرار دیا ہے.
تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ اگر وہ قومی عدالت اور پشتونوں کے نام سے اگر آتا ہے جس کے اوپر بین نہیں ہے تو گورنمنٹ اس کو الگ طریقے سے پھر انشاءاللہ تعالیٰ ٹریٹ کرے گی اور ایسا کوئی واقعہ سامنے نہیں آئے گا حکومت کا موقع اس لیے دیا چونکہ وہ حکومت کا، میں ایک بات بتاؤں، ہم بالکل مذمت کرتے ہیں اگر پی ٹی ایم کے اوپر جو ہے نا انہوں نے لگایا ہے، بجائے اس کے کہ پابندی لگائی ہے، بجائے اس کے کہ اس کے ساتھ نیگوشیٹ کریں. دیکھیں آپ اس طرح کرتے ہیں اور ایک کنفرنٹیشن لیتے ہیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ بات کریں، ان کی جو کنسرن ہے اس کو دیکھ لیں. جی مجھے امید ہے، میں منظور پشتین سے اور پی ٹی ایم سے بھی امید رکھتا ہوں کہ وہ آئینی پاکستان کے اندر اور پاکستان کے جھنڈے کے جو تحت جو ہے نا اپنا کنونشن رکھیں گے. ہمارے ساتھ جب بھی اس کی میٹنگ ہوئی تھی تو ہم نے بھی کہا تھا کہ آپ کی جو بھی مطالبات ہیں ہم مطالبات کو سپورٹ کریں گے، لیکن اس میں ایک شرط یہ ہے کہ وہ آئینی پاکستان کی جورسڈکشن میں ہو اور پاکستان کی جھنڈے سے. مجھے امید ہے، میں امید رکھتا ہوں، لیکن جو وفاق حکومت کر رہی ہے بجائے اس کے کہ اس کے ساتھ کنفرنٹیشن ہو، اس کے ساتھ مذاکرات کی بات کی جائے. اور میں صوبائی حکومت سے بھی کہوں گا کہ وہ اس میں جو ہے نا حکمت کے ساتھ جو ہے نا وہ کریں. صاحب یہ بھی ساتھ میں کلیئر کر دیں، تمام سیاسی جماعتوں کو بھی نے دعوت دی ہے، پی ٹی آئی کو بھی کی ہے، کیا پی ٹی آئی قومی جرگے میں عدالت میں شرکت کرے گی؟ دیکھیں ہماری اس پہ ہم میٹنگ کر رہے ہیں، مشاورت کر رہے ہیں، ہمیں بالکل ہمارے ساتھ انہوں نے دعوت دی ہے. ہم صرف ایجنڈا دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایجنڈا کیا ہے. ایجنڈا بالکل واضح ہو تو ڈیفینیٹلی پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گے. محمد درانی صاحب، آپ خیبر پختونخوا آئے ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ خاص مواقع پہ آپ متحرک ہوتے رہتے ہیں. ماضی کو اگر ہم دیکھیں، آپ پاسبان کے پلیٹ فارم کا اگر یاد کریں یا پھر آپ مشرف کے مارشل لاء کے دور میں آپ متحرک کردار آپ نے ادا کیا. اب اس مرتبہ بھی آپ ایک بار سے متحرک ہو گئے ہیں اور اتفاق سے آپ کے پرانے ساتھی پاسبان کے ہمارے فیصل صاحب بھی آپ کے ساتھ ہیں. تو اس بار جو کوئی خاص وجہ ہے؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا. اس دفعہ بالکل پاسبان بن کے آئے ہیں. اچھا جی، اور بات یہ ہے جناب کہ میں نے 2012 کے بعد بڑی خاموشی اختیار کی تھی. اس کے بعد میں نے بہت ریوزٹ کیا ہے اور میرا یہ فیصلہ ہے کہ میں اب اس وقت بولا کروں گا یا بولوں گا جب آئین پاکستان اور عوام کے حقوق کے لیے بولیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بقا اس وقت صرف اور صرف اس چیز میں پنہا ہے کہ جس کو عوام چاہے اسی کو حق حکمرانی ہونا چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ آج سے 1 سال پہلے جب پنجاب میں ایک ظلم کا طوفان آیا ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کے اوپر، اور میں نے اپنے بہاولپور کے علاقے میں ان لوگوں کی ویڈیوز دیکھی جنہیں زمین پہ بٹھا کے تو پورا شہر رو رہا ہوتا تھا. تو اس دن میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں اس وقت خاموش نہیں بیٹھوں گا. میں اپنی ہمبل کیپیسٹی میں مفاہمت کے لیے اور پاکستان کے استحکام کے لیے اور پاکستان کے آئین کے لیے کام کروں گا. اور اس دن سے میں کبھی بھی چپ نہیں کیا. ہر ایشو کے اوپر میں نے ایک موقف دیا. اور اب یہاں آنے کا مطلب بھی میرا یہ، دیکھیں یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ایک صوبے کے، ایک فیڈریٹنگ یونٹ کے سربراہ کو آپ کسی پاکستان کے کسی علاقے میں داخل ہونے سے روکتے ہیں. اس فیڈریٹنگ یونٹ کی پراپرٹی پہ آپ ایسے قبضہ کر لیں جیسے لاہور کے گوال منڈی کی پراپرٹی ہو. اس کے عوام کے ساتھ آپ وہ سلوک کریں کہ مطلب ایکسپائرڈ آنسو گیس مار مار کے جو ہے پورے پارٹی کے ورکروں کا. تو یہ جو تمام مظالم ہیں، یہ جو زیادتیاں ہیں، ان کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کے سیاستدان، اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں جو حکمران پارٹیاں ہیں نا، ان کے سیاستدان اور ان کے لیڈر اور ان کے ممبران ان کے ساتھ نہیں ہیں. وہ اس وقت جمہوریت اور آئین کے ساتھ ہیں.
मफाफत अगर वो करते तो इमरान खान साहब भी नहीं कर रहे, या दोनों पार्टियों से देखें जी, मैं एक बात आपको बिल्कुल मैं आपको बता दूं, मैं एक दिन के लिए भी चुप नहीं किया। उसका रिकॉर्ड जो है वो मीडिया पे मौजूद है, सोशल मीडिया पे मौजूद है। मैं बहुत प्रोमिनेंटली विजिबल नहीं होता, ऑब्वियसली मैं अपनी ज़ाती कैपेसिटी में चूंकि काम कर रहा हूं इसलिए, लेकिन मैं एक दिन के लिए भी मैं खामोश नहीं हुआ। दूसरी बात जो है वो ये है कि इस वक्त आप जो फरमा रहे हैं, और आपने भी कहा है कि मैं ये कहना चाहता हूं कि इस वक्त की जो सूरत हाल है इसके अंदर ये एक कौमी जिम्मेदारी है सबकी। इमरान खान साहब के बारे में मैं फर्स्ट था जिसने कहा था कि इमरान खान साहब डील नहीं करेगा, डायलॉग जरूर करेगा। और मैं ये समझता हूं कि डायलॉग ना एस्टैब्लिशमेंट से होना चाहिए, ना किसी और से होना चाहिए। डायलॉग करना चाहिए पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट से डायलॉग की एक बुनियादी रिक्वायरमेंट है कि पार्लियामेंट 45 की बनेगी तो डायलॉग होगा। 47 की पार्लियामेंट से डायलॉग करने का क्या फायदा? ये मेरी जाती राय है, पार्टी का जो भी फैसला हो कि पाकिस्तान में मफाहमत का जो प्लेटफॉर्म है वो पार्लियामेंट है, आइन है, लेकिन उस आइन के लिए जरूरी है कि जो उस आइन का कस्टोडियन हो। ये कहते हैं जी ये अमेंडमेंट करेंगे, भाई इनको तो हुकूमत बनाने का इस्तेहकाक नहीं है, ये तो खुद जो है गैर आइनी है, ये क्या आइन में तरमीम करेंगे? ये तो सबने कह दिया। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि मफाहमत की बातचीत का पहला रिक्वायरमेंट ये है कि आप अदलिया को आजाद छोड़ें। अदलिया जो है वो तमाम जो क्लिनजिंग का अमल है, इस पार्लियामेंट और असेंबलियों की क्लीनिंग जो है वो इंशाअल्लाह अदलिया कर देगी। उसके बाद जो लोग क्लीन लोग होंगे वो मुज़ाकरात करेंगे। नए इलेक्शंस के अलावा कोई रास्ता नहीं है पाकिस्तान के पास। पंजाब की क़यादत नजर आई है, नसीम की, बलूचिस्तान की, मकसद होना चाहिए कि इसमें पंजाब के लोग भी जाके वहाँ पे इस्लामाबाद के लोग भी निकलते, सिंध के भी, बलूचिस्तान के भी। कब देखिए ये गलतफहमी है। मैं बताऊं ना, आपकी रिकॉर्ड के लिए कि ऐसे चंद दिन पहले मियावाली में, फैसलाबाद में, लाहौर में, पिंडी में, ये बहावलपुर में बड़े बड़े मुजाहरे हुए, और अभी भी कराची में भी, और अभी भी हमारा शेड्यूल जारी है। हर एक इलाके को जो है अपना अपना टास्क दिया गया है। ये बिल्कुल नहीं है, ये पीटीआई जो है ना पूरी मुल्क की पार्टी है, पूरी मुल्क की रिप्रेजेंटेशन करती है। तो ये जो आपको इंप्रेशन है ये गलत है। इजाजत है। थैंक यू।